Assalamu alaikum, dear students. Hello, I'm your teacher, Shagupta Qadir. How are you, students? Hope that you are well and in a good mood. Now let's start our today's topic. It is airways. जैसे कि आप जानते हो बच्चों, you are known that we have already read the two means of transport, that is three means of transport, that is railways, roadways, railways, waterways, and now it's term for airways. What are airways? This is the first way of transport developed in the early 20th century. Early 20th century में एक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट डेवलप हो गया, उसको हम बोलते हैं एयरवेज. एयरवेज इज़ द फास्टेस्ट, वो सबसे तेज़ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है. ठीक है. द मोस्ट एक्सपेंसिव, पता है बच्चों ये जो एयरवेज है इट इज़ आल्सो मोस्ट एक्सपेंसिव, ये बहुत महंगा भी है क्योंकि इसका जो फ्यूल है, इसका जो जहाज़ में लगता है, जो एरोप्लेन में लगता है फ्यूल, वो बहुत ही महंगा होता है, हाई कॉस्ट का होता है. इसकी वजह से इसका जो रेंट होता है, जब हम एरोप्लेन में चढ़ते हैं तो हमें बहुत सारा रेंट भरना पड़ता है, उसमें जाने के लिए एक्सपेंसिव है वो, इसलिए क्योंकि उसका जो फ्यूल है वो भी बहुत महंगा है, हाई कॉस्ट का है. तो जब एयर ट्रैफिक किससे इफ़ेक्ट होता है, जब कोई एरोप्लेन निकलता है, कौन सी चीज़ उसको इफ़ेक्ट करती है? एक तो बैड वेदर, अगर मौसम कहीं पे ख़राब हो, लाइक फॉग होती है बच्चों, धुंध. अगर कोई किसी जगह पे धुंध हो तो वहाँ पे एयरवेज नहीं जा सकता. एंड स्टॉर्म्स, कोई तूफ़ान आए तो उन चीज़ों से इफ़ेक्ट होता है एयरवेज. ठीक है. It is the only mode of transport to reach the most remote and distant areas, especially where there are no roads and railways. ये जो है एयरवेज जो है, ये हमें बहुत दूर डिस्टेंट प्लेसेस तक पहुंचाता है, बहुत ही दूर प्लेसेस तक पहुंचाता है. इवन कि अगर किसी जगह पे रेलवेज नहीं हो वहाँ पे भी हमको पहुंचाता है. तो इसका मतलब ये है कि एयरवेज जो है द फास्टेस्ट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. तो यहाँ पे क्या होता है, हेलीकॉप्टर्स एक्सट्रीमली यूजफुल टू मोस्ट inaccessible areas and in time of calamities for. हाँ, हेलीकॉप्टर किस लिए लगते हैं बच्चों? कोई विंटर्स में जब यहाँ पे बहुत मौसम ख़राब हो जाता है हमारे हिली एरियाज़ के टाइम पे, तो साइड से वहाँ से बर्फ़ जो है वो बहुत ज़्यादा पड़ती है और रोड्स बंद होते हैं. ठीक है. जैसे कि लद्दाख में हुआ करता था, वहाँ पे वो बन गई है टनल वनल, तो उससे कुछ बहुत फ़र्क पड़ेगा उसमें. नहीं तो वहाँ पे लद्दाख जब बंद होता था, क्योंकि कोल्डेस्ट डेजर्ट है लद्दाख, तो जब वो बंद होता था बर्फ़ की वजह से, तो वहाँ पे क्या हेलीकॉप्टर्स में लोगों को सप्लाई किया जाता था फूड. ठीक है. फूड डिस्ट्रीब्यूट किया जाता, वाटर, क्लोथ्स एंड मेडिसिन सब कुछ डिस्ट्रीब्यूट किया जाता था. वैसे ही यहाँ पे जो हमारे हिली से एरिया है, हमारे बॉर्डर एरियाज़ है, वहाँ पे भी जब बर्फ़ होती है ज़्यादा तो वहाँ हेलीकॉप्टर्स में लोगों को लोगों को बचा के लाया जाता है. हेलीकॉप्टर्स में उनको सप्लाई भी वहाँ से ही दी जाती है. ठीक है. सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट हाँ, कुछ ऐसे एयरपोर्ट्स जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट, कुछ ऐसे ख़ास एयरपोर्ट्स के नाम है दिल्ली, मुंबई, न्यूयॉर्क, लंदन, पेरिस, फ्रैंकफर्ट एंड कैरो. these are the important airports. तो इसके बाद बच्चों है कम्युनिकेशन. व्हाट इज़ कम्युनिकेशन? कम्युनिकेशन इज़ द प्रोसेस ऑफ कन्वेइंग मैसेज टू अदर्स. हम एक दूसरे को मैसेज भेजते हैं. कम्युनिकेशन वो प्रोसेस है जिसमें एक दूसरे को मैसेजेस भेजी जाती है. ठीक है. जैसे ही टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट आया बच्चों, आप देखते हो पुराने ज़माने में एक दूसरे से साथ कम्युनिकेशन नहीं होती थी. अगर लोग एक जगह से दूसरी जगह उनको कोई मैसेज पहुंचनी होती उनको खुद जाना पड़ता था, या किसी के हाथ लिख के संदेशा या लेटर भेजना पड़ता था. तो अब जो हुआ है, अब जो जितनी डेवलपमेंट आई है कम्युनिकेशन में, उसकी वजह से क्या है, उसकी वजह से लोग जो है वो एक दूसरे से कनेक्टेड हैं विद द डेवलपमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी. कैसे कनेक्टेड है? पहले क्या हो जाता था, जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ गई तो न्यू मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन आ गए. तो यहाँ पे जो है फिगर 7.10 ये जो एक्सप्लेन करती है आपको, पहले लोग एक दूसरे से ऐसे ही मिलते थे, कम्युनिकेशन नहीं होती थी बीच में. फिर कोई आया ऐसा ज़माना कि कबूतरों के हाथ चिट्ठियाँ भेजा करते थे, वो
ایک دوسرے کو سندیشہ بھیجا کرتے تھے. تو پھر اس کے بعد کیا آیا, اس کے بعد آیا لیٹر باکس میں ڈالتے ہیں پوسٹ آفس میں. اس کے بعد پیپر بکس آئی, نیوز پیپر آ گئے. اس کے بعد اب جو ہے بہت ساری مینز آف کمیونیکیشن ہے. یہاں پہ کمپیوٹر ہے, ای میل مشین ہے, اور دس از ٹیلی فون ہے, موبائل فون ہے, لیپ ٹاپ ہے, ٹی وی ہے, ریڈیو ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. تو یہ یہاں پہ ہے. ٹھیک ہے. پرووائڈ انفارمیشن ٹو ایجوکیٹ ایز ویل ایز انٹرٹین. یہ جو ہے مینز آف کمیونیکیشن, اس سے ہمیں ایجوکیشن بھی ملتا ہے اور انٹرٹینمنٹ بھی ملتا ہے. جیسے نیوز پیپر ہمیں ملتا ہے, اس میں ہمیں ساری نیوز ملتی ہے, ساری جو خبریں ہوتی ہے وہ ہمیں دن بھر کی ملتی ہے, اور اس میں ہم ٹائم پاس بھی ہو جاتا ہے ہمارا اچھا خاصا, اور نالج بھی ملتی ہے. جیسے آپ دیکھو ٹی وی ہے, کمپیوٹر ہے, اس کے ساتھ ہم انٹرٹین بھی کرتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں, اور اس سے بہت ساری انفارمیشن بھی لے سکتے ہیں. بٹ ایسی جو کمیونیکیشن ہوتی ہے جس میں ایک ساتھ ایک سے زیادہ لوگ آپس میں کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, اس کو ہم بولتے ہیں ماس میڈیا. کیا بولتے ہیں؟ ماس میڈیا. تھرو نیوز پیپرز, ریڈیو اینڈ ٹیلی ویژن وی کین کمیونیکیٹ ود اے لارج نمبر آف پیپل. ریڈیو, ٹیلی ویژن, نیوز پیپر, ان چیزوں سے ہم کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں بہت سارے لوگوں کو ایک ساتھ. تو ایسی مینز آف موڈز آف کمیونیکیشن, یہ مینز آف موڈ آف کمیونیکیشن کو ہم بولتے ہیں ماس میڈیا. کیا بولتے ہیں؟ ماس میڈیا کمیونیکیشن. وہ کمیونیکیشن ہوتی ہے جس میں ایک سے آپ لوگ ایک سے زیادہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایک ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہو. اس کے بعد جو سیٹلائٹس ہے میڈ کمیونیکیشن ایون فاسٹر. جو سیٹلائٹس ہے ان کی وجہ سے کمیونیکیشن بہت زیادہ فاسٹر ہو گئی, بہت فاسٹ ہو. سیٹلائٹس ہیو ہیلپڈ ان آئل ایکسپلوریشن, سروے آف فارسٹس, انڈر گراؤنڈ واٹر, منرل ویلتھ, ویدر فورکاسٹ اینڈ ڈیزاسٹر وارننگ. جو بھی ہوتا ہے, پہلے کوئی طوفان آنے والا ہوتا ہے, یا کوئی موسم میں تبدیلی آنے والی, یا کوئی ایسا زلزلہ آنے والا ہوتا ہے, یا کوئی ایسا ہم یہ سب کچھ کون بتاتا ہے ہمیں؟ سیٹلائٹس کی مدد سے ہم کو پتہ چلتا ہے. ناؤ وی کین سینڈ الیکٹرانک ای میل. ہاں, اب ہم بھیج سکتے ہیں الیکٹرانک میلز بھی, ای میلز بھی بھیج سکتے ہیں تھرو انٹرنیٹ. کس کی وجہ سے؟ ذریعے انٹرنیٹ کے ذریعے. وائرلیس ٹیلی فونک کمیونیکیشنز تھرو سیلولر فونز. تو ہم یہ وائرلیس سیلولر فون سے وائرلیس میسیجز بھی بھیج سکتے ہیں, ٹیلی فونک میسیجز. ٹھیک ہے. جیسے آپ کو پتہ ہے ہم بھیجتے ہیں ایس ایم ایس, ایک دوسرے کو میسیج بھیجتے ہیں فون کے ذریعے. تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے بیکم ویری پاپولر ٹوڈے. آج کے زمانے میں بچوں, آپ کو پتہ ہے کہ آپ بالکل میسیجز آپ کے لیے آسان ہو گئی فون سے. انٹرنیٹ ناٹ اونلی پرووائڈس اس وتھ ورلڈ وائڈ انفارمیشن اینڈ انٹریکشن. انٹرنیٹ جو ہے صرف وہ ہم کو اتنا بھی نہیں بولتا ہے, ورلڈ وائڈ انفارمیشن ہم کو صرف نہیں دیتا ہے, بٹ ہم اس کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ آلسو میڈ آور لائفز کین ہاں ہیز آلسو میڈ آور لائفز مور کمفرٹیبل. انٹرنیٹ سے صرف ہم ایک دوسرے کو میسیج نہیں بھیج سکتے, بات نہیں کر سکتے. اس سے کیا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے ہماری لائف جو ہے وہ بہت کمفرٹیبل, آرام دہ ہو گئی ہے. کیسے ہو گئی ہے؟ وہی کہ ہم اپنے گھر میں بیٹھ کے ریلوے ٹکٹس نکال سکتے ہیں, ایئر ٹکٹس نکال سکتے ہیں, سنیما کی ٹکٹس نکال سکتے ہیں, ہوٹل میں رہنے کے لیے جگہ دیکھ سکتے ہیں اپنے ہوم سے. تو یہ سب چیزیں ہوئی ماس کمیونیکیشن کی وجہ سے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ لکھا ہے کنٹینٹ, ہاں, ہوٹل سٹنگ ایٹ ہوم ود دس کائنڈ آف کنیکٹیوٹی. ہم اس کا انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی سے, اس سارا انٹر کنیکٹیوٹی سے سارا کچھ ہم گھر میں ہی بیٹھ کے پرووائڈ کر سکتے ہیں خود کو. ٹھیک ہے. تو سروسز اینڈ انسٹیٹیوشن اکراس دا ورلڈ, وی آر اے لارج گلوبل سوسائٹی. تو اس کی وجہ سے سوسائٹی جو ہماری وہ گلوبل بن گئی ہے, ہم ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ رہ سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس, دیٹ از آل اباؤٹ دس لیسن. وی ہیو کمپلیٹڈ دی لیسن. انشاء اللہ وی ول ڈو اٹس ان نیکسٹ ٹاپک, وی ول ڈو اٹس نیکسٹ کوشچن. اللہ حافظ.